अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, वेलकम टू माय चैनल। आज हम ECE 101 के लेक्चर नंबर 4 का आगाज़ कर रहे हैं। इसमें हम देखेंगे कि जो है इन्फ्लुएंस अब्रॉड का क्या इन्फ्लुएंस रहा है ECCE पे। तो आज हम बात करेंगे कि दुनिया भर में अर्ली चाइल्डहुड केयर एंड एजुकेशन पर कैसे असरात मुरतब हुए हैं और कैसे मुख्तलिफ इंटरनेशनल कन्वेंशंस और पॉलिसीज़ ने इसे डेवलप करने में मदद दी। हर सोसाइटी का अपना एक कल्चर होता है, अपनी रवायात होती हैं और उन्हीं के मुताबिक वो बच्चों की तालीम और परवरिश को देखती हैं। लेकिन ग्लोबल लेवल पर कुछ ऐसे बड़े फैसले और इक़दामात किए गए जिनकी वजह से ECCE को पूरी दुनिया में एक प्रॉपर एजुकेशनल स्ट्रक्चर की शक्ल दी गई। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि सोसाइटी के ECCE पर कैसे असरात डालती है। तो देखिए, हर सोसाइटी के अपने बिलीव्स और अपने ट्रेडिशंस होते हैं और वो बच्चों की लर्निंग्स पर असरअंदाज होते हैं। कुछ ममालिक में अर्ली एजुकेशन पर ज़्यादा फोकस होता है, जबकि कुछ जगहों पर बच्चों की लर्निंग को ज़्यादा फॉर्मल तरीके से नहीं लिया जाता। ठीक है, जो ECC के पियोनियर्स हैं, उनकी एक जो है एक मुश्तरका आवाज़ जो है वो रही कि अगरचे हर मुल्क में ECC के तरीके अलग हो सकते हैं, लेकिन जो एक्सपर्ट्स और पायनियर्स हैं, वो सब एक बात पर एग्री करते हैं कि बचपन एक बहुत ही इम्पोर्टेंट डेवलपमेंट फेज़ है किसी भी बच्चे के लिए। बच्चों की लर्निंग पैदाइश से ही शुरू हो जाती है। तालीम सिर्फ एकेडमिक नहीं होनी चाहिए, बल्कि बच्चों की सोशल, इमोशनल और फिजिकल डेवलपमेंट पर भी फोकस होना चाहिए। ठीक है जी, फिर हम देखते हैं कि ग्लोबल व्यू ECC का दुनिया में क्या असर इस पड़ा है ग्लोबली। ठीक है, तो ECCE को ग्लोबली रिकग्नाइज करने में बहुत सी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस ने किरदार अदा किया है। ख़ास तौर पर 1990s का दौर बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट था, क्योंकि इस दौरान ECCE को बाकायदा एक स्ट्रक्चर्ड फॉर्म दी गई। ठीक है, तो जो इम्पोर्टेंट यानी कि अहम ग्लोबल इक़दामात रहे वो ये थे कि यूनाइटेड नेशंस कन्वेंशन ऑन द राइट ऑफ चाइल्ड CRC, जो कि 1989 में हुई। अक़वाम मुत्तहिदा ने 1989 में बच्चों के हुकूक पर एक मुआहिदा, एक कन्वेंशन किया, जिसमें बच्चों की अपब्रिंगिंग, एजुकेशन और प्रोटेक्शन के बारे में गाइडलाइंस दी गई। इसमें डिक्लेयर किया गया कि हर बच्चे को तालीम का हक हासिल होना चाहिए। बच्चों को ऐसी एनवायरनमेंट दी जानी चाहिए जहाँ वो महफूज हों और अपनी पोटेंशियल डेवलप कर सकें। ठीक है, नंबर 2 पे है कि वर्ल्ड डिक्लेरेशन ऑन एजुकेशन फॉर ऑल EFA, ये 1990 में जो है मार्च 1990 में थाईलैंड के शहर जॉमटन में अडॉप्ट किया गया था। इसमें कहा गया कि लर्निंग स्टार्ट्स फ्रॉम बर्थ, यानी तालीम की शुरुआत पैदाइश के साथ ही हो जाती है। ठीक है, इसमें कंट्रीज को एनकरेज किया गया कि वो अर्ली चाइल्डहुड प्रोग्राम्स में इन्वेस्ट करें ताकि बच्चों को बेहतर तालीम और परवरिश का मौका मिल सके। ठीक है जी, फिर आ जाता है कि 2000 में ECCE जो है वो मज़ीद एक्सपेंड हुआ। डकार फ्रेमवर्क फॉर एक्शन के थ्रू 2000 में जो है एक और जो है वो बड़ा कदम उठाया गया था, जिसमें बेसिक एजुकेशन के दायरे कार को वसी किया गया। इसमें 6 बड़े एजुकेशनल गोल्स दिए गए और उनमें सबसे पहला जो गोल था वो अर्ली चाइल्डहुड एजुकेशन के बारे में था। ख़ास तौर पर गरीब और महरूम बच्चों के लिए ECCE को लाजमी करार दिया गया, क्योंकि उनके लिए अच्छी तालीम हासिल करना मुश्किल होता था। बाकी EFA गोल्स के बरअक्स ECCE का ये गोल किसी स्पेसिफिक टारगेट के बगैर एक ब्रॉड और इंस्पिरेशनल विजन के तौर पे पेश किया गया था। फिर आ जाते हैं मिलेनियम डेवलपमेंट गोल्स MDGs। इसके जो असरात रहे वो ये था कि 2000 में UN मिलेनियम समिट में जो MDGs बनाए गए उनमें भी ECCE को मजीद मजबूत किया गया। ऐसे 2 MDGs जो बराह रास्त ECC से रिलेटेड थे, वो पहले नंबर पे ये था कि इम्प्रूविंग मैटरनल हेल्थ, यानी कि माँ की सेहत को बेहतर बनाना। अगर माँ हेल्दी होगी तो बच्चा भी हेल्दी होगा और उसकी अर्ली लर्निंग्स बेहतर होंगी। ठीक है, ECC में इस पर जोर दिया गया कि माँ की न्यूट्रिशन और सेहत का ख्याल रखा जाए ताकि बच्चे को अच्छा एनवायरनमेंट मिले। नंबर 2 में आ जाता है कि अंडर 5 मोर्टेलिटी रेट कम करना, यानी 1990 से 2015 तक बच्चों की अमवात की शरह को 2/3 कम करने का हदफ रखा गया।
ٹھیک ہے، اس کا مقصد تھا کہ بچوں کو اچھی ہیلتھ کیئر دی جائے تاکہ وہ زندہ رہیں اور اچھی بہتر تعلیمی سفر شروع کر سکیں۔ ٹھیک ہے جی، ECC کا جو گلوبل پریورٹی رہی اس میں یہ تھا کہ MDGs کے ذریعے ECCE کو غربت ختم کرنے اور بچوں کی زندگی بہتر بنانے کے ایک بڑے منصوبے کا حصہ بنا دیا گیا، لیکن ایک چیلنج تھا، وہ یہ کہ اس میں ارلی ایجوکیشن کے کچھ اسپیکٹس جو ہیں ان کو نظر انداز کیا گیا تھا، جنہیں پھر بعد میں مزید بہتر کرنے کی کوشش کی گئی۔ ٹھیک ہے جی، اب بات کرتے ہیں سسٹینیبل ڈیولپمنٹ گولز کی، SDGs۔ ٹھیک ہے، 2015 میں UN نے SDGs لانچ کیے جن میں ECC کو مزید اسٹرانگلی شامل کیا گیا۔ جو SDGs کے ٹارگیٹ تھے اس میں یہ کہ 2030 تک تمام بچوں کو معیاری ارلی چائلڈہڈ ڈیولپمنٹ کیئر اور پری پرائمری ایجوکیشن تک رسائی حاصل ہو تاکہ وہ پرائمری ایجوکیشن کے لیے تیار ہوں۔ اس کا مطلب یہ تھا کہ اب صرف تعلیم ہی نہیں بلکہ بچوں کی ارلی ڈیولپمنٹ بھی ایک گلوبل پریورٹی بن گئی ہے۔ ٹھیک ہے، SDGs اور ECC کے کچھ اہم پوائنٹس ہیں، وہ یہ کہ معیاری ارلی ایجوکیشن سب بچوں کے لیے ایکسیسیبل بنائی جائے، لڑکوں اور لڑکیوں کو ایکولی اپرچونٹیز دی جائیں، خاص طور پر غریب اور محروم بچوں پر زیادہ فوکس کیا جائے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ ECC کے بینیفٹس اور وہ کیوں ضروری ہیں۔ جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ ECC کے بہت سارے فائدے ہیں جو نہ صرف بچوں بلکہ پوری سوسائٹی پر اثر انداز ہوتے ہیں۔ تو اس میں سب سے پہلے آ جاتا ہے ہیلتھ بینیفٹ۔ بچوں کی صحت اس میں بہتر ہوتی ہے کیونکہ انہیں اچھی ڈائٹ اور میڈیکل کیئر ملتی ہے۔ ارلی لرننگ پروگرامز میں بچوں کی مینٹل ہیلتھ پر بھی کام کیا جاتا ہے۔ ٹھیک ہے، ایجوکیشنل بینیفٹ کے اندر جو ہے کوگنیٹو اسکلز ڈیولپ ہوتی ہیں اور بچے فیوچر میں بہتر اکیڈمک پرفارمنس دیتے ہیں۔ ٹھیک ہے، پرابلم سالونگ اور کریٹیوٹی میں مزید اضافہ ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے جی، پھر سوشل اور ایموشنل ویل بینگ میں جو ہے وہ بچوں میں سیلف کانفیڈنس ڈیولپ ہوتا ہے اور وہ بہتر طریقے سے دوسروں کے ساتھ انٹریکٹ کر سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے، پازیٹیو بیہیویئر ڈیولپ ہوتا ہے جو انہیں اچھا شہری بننے میں مدد دیتا ہے۔ سوشل ایکوٹی اینڈ کوہیژن میں جو ہے غریب بچوں کو بھی تعلیم کے ایکول مواقع ملتے ہیں، سوسائٹی میں انیکوالٹی کم ہوتی ہے اور ایک فیئر سسٹم ڈیولپ ہوتا ہے۔ اکنامک بینیفٹس کی بات کریں تو ECC میں اچھی انویسٹمنٹ کا مطلب ہے کہ آگے جا کر بہتر امپلائمنٹ اور ارننگز کے مواقع پیدا ہوں گے، غربت کم کرنے میں مدد ملے گی اور ملک کی اکانومی بہتر ہوگی۔ ٹھیک ہے جی، تو اسٹوڈنٹس اگر میں اپنے اس لیکچر کو کنکلیوڈ کر دوں تو یہ ہے کہ ECCE اب ایک گلوبلی ریکگنائزڈ پریورٹی بن چکی ہے اور اس کے ڈیولپمنٹ میں انٹرنیشنل کنونشن، پالیسیز اور مختلف فریم ورکس نے بہت بڑا رول ادا کیا ہے۔ 1989 کے CRC سے لے کر 2015 to 2013 کے سسٹینیبل جو SDGs رہے ہیں، ٹھیک ہے، ان کی مختلف انیشیٹو، گلوبل انیشیٹوز نے جو ہے وہ ارلی چائلڈہڈ کو شیپ کیا اور اس کی امپورٹنس کو بڑھایا ہے۔ لیکن یاد رکھیں کہ ECCE صرف ایک ایجوکیشنل کنسرن نہیں ہے بلکہ یہ ایک سوشل، اکنامیکل اور ہیلتھ پریورٹی بھی ہے جو نہ صرف انڈیویجول بچوں کی بلکہ پوری سوسائٹی کو بینیفٹ دیتی ہے۔ ٹھیک ہے، اس لیے پوری دنیا میں جو ایفرٹس کیے جا رہے ہیں ان کا مقصد یہی ہے کہ ہر بچے کو، چاہے اس کا بیک گراؤنڈ کوئی بھی ہو، ایک اسٹرانگ فاؤنڈیشن اس بچے کو دی جائے تاکہ وہ لائف لانگ لرننگ اور سکسیس کے لیے تیار ہو سکے۔ ٹھیک ہے جی، تو یہ ہوا فائنلی کہ ECCE صرف ایک اسٹیج نہیں ہے بلکہ ایک پاورفل اسٹارٹ ہے جو بچوں کے مستقبل کو بہتر بنانے کے لیے بہت ضروری ہے۔ ان شارٹ یہ ہو جائے گا کہ ECC کوئی لگژری چیز نہیں ہے، ٹھیک ہے، یہ ایک بیسک رائٹ ہے کسی بھی بچے کا۔ ٹھیک ہے، بچوں کی بہترین تعلیم اور پرورش کے لیے ECC کو پوری دنیا میں ایک گلوبل پریورٹی کے طور پر ریکگنائز کیا گیا ہے۔ 1989 کے CRC کنونشن سے لے کر 2030 کے SDGs تک ECCE کو بہتر بنانے کے لیے بہت سی کوششیں کی گئی ہیں۔ ہم سب کو مل کر کوشش کرنی چاہیے کہ ہر بچہ، چاہے وہ کسی بھی بیک گراؤنڈ سے ہو، اسے ایک اچھی تعلیم اور ایک بہتر مستقبل مل سکے۔ یہی وہ چیز ہے جو نہ صرف انفرادی طور پر بچوں بلکہ پوری سوسائٹی اور معیشت کو فائدہ دے گی۔
ٹھیک ہے، یہ تھا ہمارا آج کا لیکچر۔ امید ہے کہ آپ سب کو اچھے سے سمجھ آیا ہوگا۔ اگر کوئی سوال ہو تو آپ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ میں اپنی نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ پھر حاضر ہوں گی، تب تک آپ سب اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ میرا چینل ضرور سبسکرائب کیجیے گا تاکہ اس طرح کی اور لیکچرز آپ کو ٹائملی مل سکیں۔ ٹھیک ہے جی، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔